السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ میں اپنی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں اپنے بہت سارے بھائیوں اور بہنوں کی ایسی کمنٹس دیکھتا ہوں جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ مفتی صاحب آپ کمنٹس کا جواب کیوں نہیں دیتے، آپ نے میرے خواب کی تعبیر کیوں نہیں بتائی۔ میں کئی بار آپ کو اپنا خواب لکھ چکا ہوں یا لکھ چکی ہوں لیکن آپ تعبیر بتاتے ہی نہیں۔ میں نے کئی بار آپ سے تعبیر معلوم کر لی لیکن آپ میرے کمنٹس کو اگنور کر دیتے ہیں۔ گویا کہ اپنے اپنے الفاظ میں لوگ مجھ سے اپنے درد کا اظہار کرتے ہیں کہ آپ ہماری ضرورت کو پورا کیجئے اور ہمارے سوالوں کا جواب دیجئے۔ تو مجھے ضروری معلوم ہوا کہ میں اس کی وضاحت ضرور کر دوں کہ میں کمنٹس کا جواب کیوں نہیں دیتا، اس لیے کہ یہ چینل آپ کے تعاون کے لیے ہے، آپ کی ضرورت پورا کرنے کے لیے ہے، آپ کی مدد کرنے کے لیے ہے، اور آپ کی مدد کے لیے جو بھی بات ہوگی وہ ضرور میں آپ کے لیے کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اس کا ایک طریقہ کار ہے اور اس کا ایک نظام اور سسٹم ہے، کیسے آپ کی ضرورت پوری کی جائے، کیسے آپ کے سوالات کا جواب دیا جائے، کیسے آپ کے خوابوں کی تعبیر بیان کی جائے۔ تو سب سے پہلی بات یہ کہ میں کمنٹس کا جواب کیوں نہیں دیتا۔ میرے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں اور ماؤں، میں کمنٹس کا جواب کمنٹ باکس میں جا کر کے نہیں دیتا، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ میں آپ کے کمنٹس نہیں پڑھتا۔ میں آپ کے کمنٹس پڑھتا ہوں اور کمنٹس میں جا کر کے رپلائی اس لیے نہیں کرتا، اس لیے کہ میں نے اب آپ کے سوالوں کے جواب دینے کا ایک طریقہ بنایا ہوا ہے، ایک سسٹم اور نظام بنایا ہوا ہے، اسی انداز میں میں جواب دیتا ہوں۔ بہت سارے لوگ جن کے خوابوں کی تعبیر میں نے بتائی ہے اور بہت سارے لوگوں کے سوالات کے جواب دیے ہیں، وہ اس بات کی تصدیق کریں گے۔ آپ اگر مجھ سے اس انداز میں اپنے کمنٹس کے جواب کی توقع رکھیں گے، امید لگائیں گے، تو انشاءاللہ ضرور ملے گا۔ لیکن اگر آپ چاہیں کہ جیسے آپ نے کمنٹس لکھا میں فوراً رپلائی کر دوں یا کمنٹس میں جا کر کے آپ کے خوابوں کی تعبیر بیان کر دوں، وہ کام میرے لیے مشکل ہوگا، اور میرے لیے نہیں، میری جگہ آپ بھی ہوتے تو آپ کے لیے بھی مشکل ہی ہوتا۔ اس لیے اگر آپ مجھ سے اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں یا کوئی بھی سوال کرنا چاہتے ہیں، تو آپ میری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جا کر کے اپنا کمنٹس تو کریں، اپنا سوال لکھیں، اپنا خواب لکھیں، لیکن اس کے رپلائی کی توقع اور امید کمنٹ سیکشن میں نہ رکھیں، بلکہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو جو سوال کرنا ہے کر دیجئے اور پھر فرائیڈے کا ویٹ کیجئے۔ فرائیڈے کی ویڈیو ہماری اسی ٹاپک پر ہوتی ہے کہ اس میں ہم آپ کے کمنٹس کے آپ جوابات دیتے ہیں، آپ کے سوالوں کے جواب دیتے ہیں، آپ کے خوابوں کی تعبیر بیان کرتے ہیں۔ اس لیے آپ فرائیڈے کا ویٹ کیا کریں، اس لیے کہ میری بھی مصروفیات ہیں، میری بھی زندگی ہے، مجھے بھی کام ہوتے ہیں۔ اگر میں فل فور ایمرجنسی جیسے آپ خواب کی تعبیر معلوم کر رہے ہوں یا کمنٹس کر رہے ہوں، میں بھی ویسے ہی جواب دینے لگوں، تو اس کے لیے تو میری پوری زندگی اسی کے نام ہو کر کے رہ جائے گی۔ اس لیے آپ کمنٹس کریں، پھر فرائیڈے کا ویٹ کیا کریں۔ اور کمنٹس کرنے میں خاص طور پر اگر آپ کو خواب کی تعبیر معلوم کرنی ہے تو اپنے بارے میں یہ چند باتیں ضرور بتایا کریں۔ نمبر ایک، اگر آپ خواب کی تعبیر معلوم کر رہے ہیں تو یہ ضرور بتائیں لکھتے ہوئے کہ آپ خواب دیکھنے والا مرد ہے یا عورت ہے، ضرور بتائیں، اس لیے کہ آپ کی جو ای میل آئی ڈی ہوتی ہے اس سے اندازہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ نے خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے دیکھا ہے۔ اور دوسری بات یہ ضرور بتائیں کہ خواب دیکھنے والا مرد یا عورت جس نے بھی دیکھا ہے وہ شادی شدہ ہیں یا کنوارا ہے۔ اور تیسری بات یہ بھی بتائیں کہ جس علاقے میں ہیں آپ، جہاں آپ نے یہ خواب دیکھا ہے، وہاں کا موسم کیسا ہے، ٹھنڈا ہے یا گرم ہے یا نارمل ہے، جیسا بھی ہے اس کو کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اور چوتھی بات یہ بتائیں کہ آپ نے خواب کس ٹائم دیکھا ہے، صبح میں دیکھا ہے، رات میں دیکھا ہے، دن میں دیکھا ہے، یا رات کے کس حصے میں دیکھا ہے، یہ بھی ضرور بتائیں۔ اور پانچویں بات یہ ضرور بتائیں کہ جس رات یا جس سونے سے پہلے آپ نے یہ خواب دیکھا ہے
اس سے پہلے آپ استخارے کی نماز پڑھ کر کے تو نہیں سوئے تھے، استخارے کی نیت سے تو نہیں سوئے تھے؟ اگر ہاں تو پھر بتائیے کہ میں فلاں چیز کے بارے میں استخارہ کر کر نماز پڑھ کے سویا تھا، استخارے کی نیت سے سویا تھا، یہ بھی بتائیے، اور اگر استخارے کی نیت نہیں کی تھی تو وہ بتا دیجئے۔ اور چھٹا کام جو آپ کو بتانا ہے، چھٹی بات، اپنا نام ضرور بتائیں۔ اور ساتویں بات یہی ہے کہ خواب لکھنے کے بعد فرائیڈے کا، جمعے کا انتظار کیا کریں۔ جس ٹائم ڈیلی ویڈیو آتی ہے، میں کوشش کرتا ہوں فرائیڈے کمنٹ باکس کا ایپیسوڈ بھی اسی ٹائم آ جایا کرے۔ آپ فرائیڈے کے ویٹ کیا کریں، جلدی نہ کیا کریں۔ مجھے آپ کی ضروریات سمجھ میں آتی ہیں، لیکن آپ بھی میری تھوڑی سی ضروریات سمجھنے لگیں تو یوں دونوں کا نظام اور سسٹم چلتا رہے گا۔ باقی یہ چینل آپ کا ہے، ہم آپ کے ہیں، اور آپ کے تعاون کے لیے، آپ کی ضرورت پورا کرنے کے لیے ہم نے یہ چینل بنایا ہے، اور آپ کی سپورٹ، آپ کی مدد سے آج ہم یہاں تک پہنچے ہیں، اور انشاءاللہ بہت جلد اور بہت آگے تک بھی آپ کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ لے کر کے جائے گا۔ اس لیے مجھے آپ سپورٹ کریں اور میں آپ کو سپورٹ کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔